soon kill him. He is Deobandi, kill him, and he is Brahmi, no, leave him. No, they will never do like that. They never done like this in their life. Whenever they attack Muslims. So through this center, we want to unite Muslims. And not only unite, prepare them, our young people, brothers and sisters, our own daughters, our own sons. We want them to be ready to convey the message of Islam when they become adult. So ये ट्रेनिंग सेंटर के तौर पर तमाम यूरोप के मुसलमानों को इकट्ठा करने के लिए ये जगह ली गई है। बहुत बड़ी जगह अल्हम्दुलिल्लाह। आप जब भी इंग्लैंड में आप में से कोई आए उस जगह को देखिए, आपका रूह खुश होगा, दिल खुश होगा। अल्लाह का शुक्र है, जहां तक नजर जा रही है हाल ही हाल। और चलते हुए आप देखेंगे कि बड़े बड़े कमरे और ये अल्लाह तबारक नई बिल्डिंग, तो उसको अल्लाह तबारक तआला ने जो है वो हमें खरीदने की तौफीक अता फरमा दी। हमने वो खरीद ली है और उसका नाम यूरोपियन इस्लामिक सेंटर है। चाबी हमें दे दी गई। अब उनसे हमारा जो वादा है वो ये है कि हम 2 साल के अंदर अंदर ये रकम इकट्ठी करेंगे। हमने रकम इकट्ठी करनी है 4.5 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड्स, 4.5 मिलियन पाउंड हमने इकट्ठे करने हैं। अल्लाह के फजल करम से सिर्फ 5-6 माह के अंदर हमने आधी रकम इकट्ठी कर ली वहीं से, और बाकी आधी रहती है, उसके लिए हमारे पास 1.5 साल अभी बाकी है। और अल्लाह ऐसे राह खोल रहा है, ऐसे लोगों के दिलों को नरम कर रहा है इस्लाम के लिए कि जिनसे हमें 100 की उम्मीद होती है वो हजारों दे रहा है, जो जिससे 1000 की उम्मीद होती है वो कई हजार दे रहा है। हमारी तवक्को से बढ़कर लोग जो है उसमें हिस्सा ले रहे हैं। हम एक महफिल में गए और हमने कहा कि इस महफिल से कितना हमें चंदा जमा होना चाहिए, तो सब साथी ने बैठ के कहा अगर 5000 हो जाए ना यहाँ से तो बहुत बड़ी रकम होगी, क्योंकि थोड़े से लोग हैं। हमने जाके वहां पे अपने साथियों के अंदर कहा कि भाई हमें 5000 पाउंड को, वो तो हमारे जेब में था, हमें पैसे चाहिए। एक खड़ा हुआ मेरे इतने, दूसरा खड़ा हुआ मैं इतने दूंगा, तीसरा खड़ा हुआ मैं इतने दूंगा। 78,000 पाउंड उसी जगह पर। दूसरी महफिल में हम गए और कहा कि यहाँ कितना जमा होने की उम्मीद है। कह लगे यहाँ तो 20,000 लाजमन हो जाएगा क्योंकि ये बड़ी जगह है। और वहां पे ऐलान किया विदिन 25 मिनट्स, सिर्फ 25 मिनट के अंदर अंदर 65,000 पाउंड वहां पे जमा हो गए। लोगों के दिल को जब वो देखते हैं, उसको जब उन्हें पता चलता है कि हमने सिर्फ मस्जिदें नहीं बनानी है, हमने मस्जिदों को आबाद रखने वाली नई नस्ल तैयार करनी है। मस्जिदें तो सुबह में भी बनी हुई थी, लेकिन क्या हुआ, आज कहीं घोड़े बंधे हुए, कहीं वहां पे जो है वो बाजार लगे हुए हैं। हमने अपनी नौजवान नस्ल को तैयार करना है, हमको उनकी जबान में बताना है रोजा क्यों रखते हैं, हाजी क्यों करते हैं, मोहम्मद मुस्तफा पर ईमान क्यों लाते हैं। इस क्यों का हम जवाब देंगे अपनी नौजवान नस्ल को, चुप करके बैठे नहीं कहेंगे। सवाल करो, हम जवाब देंगे। इस्लाम के पास हर सवाल का जवाब है। ऐसी नस्ल तैयार करो जो हमारे बाद मोहम्मद मुस्तफा के दीन को कायम और दायम रखे। जब हम कब्र में जाए तो हम सुकून के साथ अल्लाह से मुलाकात कर सके कि जो हमारा फर्ज था उसको अदा करने की हमने कोशिश की है। तो 4.5 मिलियन पाउंड का ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, आप सबको दावत देता हूं मैं, इंशाल्लाह तशरीफ लाए इसको देखें। मैनचेस्टर ओल्डम के करीब ये जगह ली गई है और ये इस्लामी मरकज पूरे यूरोप के मुसलमानों को, और हम कहते हैं भाई पाकिस्तानी मुसलमानों के मसाइल और हैं, हिंदुस्तान के मुसलमानों के मसाइल और हैं, बांग्लादेश के मुसलमानों के मसाइल और हैं, सऊदी अरब के मुसलमानों के मसाइल और हैं, यूरोप में रहने वाले लोगों के मसाइल और हैं। उन मसाइल को हम हल करने के लिए अगर डिवाइडेड रहे तो हम आसानी से उनको हल नहीं कर सकेंगे। अगर हमारे इन लोगों को पता हो, जिनके ये डेमोक्रेटिक कंट्रीज है, ये अल्लाह का बड़ा फजल है, बात चीजें हमें अपने मुल्कों में मुयसर नहीं जो यहाँ पर मुयसर है, इसलिए आप खुशी से यहाँ फंस रहे हैं। इन लोगों को कह दो कि इतने हजारों लोग इस मुतालबे के हक में हैं, और ये मस्जिद भी हो, ये मस्जिद भी हो, ये मस्जिद भी हो, वो मस्जिद भी, सारी एक है। किसी की मजाक नहीं भी डेमोक्रेटिक जहन रखने वाले क्यों कहते नहीं हम आपकी बात नहीं सुनेंगे, हो नहीं सकता। वो लोगों को देखते हैं, लोगों को लोग चाहते क्या है। लेकिन अगर हम डिवाइडेड रहे, अगर हम एक दूसरे से नफरतें करते रहे छोटी छोटी बातों पे, एक आदमी मेरे साथ खड़ा है, यहाँ हाथ बांध के नमाज पढ़े, मुझे क्या तकलीफ है,
کہ میں اس سے لڑائی جھگڑے کرتا پھر؟ اس نے مجھے مارا نہیں، اس نے مجھے گالی نہیں دی ہے، کوئی بات نہیں ہے، میں کیوں آنکھیں گھور کے اس کو دیکھوں گی؟ اور ایک یہاں باندھ کے پڑھ رہا ہے تو دوسرے کو کیا تکلیف ہے؟ یعنی ان چیزوں کو اکاموڈیٹ کریں. Let us be united. And that center will prepare a generation who will understand Islam in this way, that we are Muslims, we are one ummah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. تو میں آپ سے درخواست کروں گا اپنے لیے، اپنی مغفرت کے لیے اور اپنے بزرگ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت کے لیے، ان کی اصلاح کے لیے اس میں حصہ ڈالیں. اعمال دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک وقتی اعمال ہوتے ہیں، نماز وقت پہ فرض ہے پڑھی ثواب ملے گا، روزے وقت پہ فرض ہے رکھے ثواب ملے گا، اس کی بات نہیں ہے. حج وقت پہ فرض ہے ادا کیا ثواب مل گیا، اس کی بات نہیں ہے. کچھ اعمال ہیں ان کو اعمال جاریہ کہتے ہیں. ہمیشہ یہ نمازیں یہ روزے جب تک ہم پڑھتے رہیں گے، جب سانس بند دفتر بھی بند، اعمال نامے بھی بند. لیکن حضور علیہ السلام نے فرمایا کچھ اعمال جاریہ ہوتے ہیں کہ وہ آپ کے مرنے کے بعد بھی مسلسل قیامت تک آپ کے نام اعمال میں درج ہوتے رہیں گے. وہ یہ ہے کہ یہ جو مسجد جس نے بنائی ہے یا مسجدیں کوئی بھی ہے جس نے بنائی ہے، ان مسجدوں کو خریدنے والوں کو برابر ثواب ملتا رہے گا. یہاں نیکی کرنے والوں کی نیکی میں کمی نہیں کی جائے گی، لیکن ان کے اجر میں مسلسل اضافہ ہوتا رہے گا. تو یہ بہت بڑا مرکز ہے جو صرف اسلام کی خدمت، کسی فرقے کی نہیں، کسی مقتدہ فکر کی نہیں، کسی مولوی صاحب، کسی پیر صاحب، کسی صدر صاحب کے لیے نہیں، آج کل نہیں ہے، کسی شخص کے لیے نہیں، کسی گروپ کے لیے نہیں، کسی جماعت کے لیے نہیں، صرف اللہ کے لیے اور محمد مصطفیٰ علیہ السلام کے دین کے لیے سینٹر قائم کیا جا رہا ہے. اور آپ سے گزارش ہے کہ صدقہ جاریہ کے طور پہ اپنے لیے وہاں پہ جگہ وقف کر جائیں اور وہ اس جگہ کو خریدیں. اس میں ایک حصہ مسجد کا ہے، اس کے لیے جو ڈونیشن تھے اس میں زکوٰۃ و صدقات نہیں لگتے، اور اس کا باقی اکثر حصہ جو ہے وہ غریبوں، مسکینوں، یتیموں، بیواؤں اور دوسرے لوگوں کی خدمت کے لیے کام کیا جائے گا. ہمارے مرکز کے اندر جو ہے وہ دنیا بھر سے جہاں بھی جنگ کے اندر بچے ان پہ بمباری ہوئی ہے، ان کا کوئی قصور نہیں تھا، ان کا منہ جا لیا. مجھے یاد ہے آج بھی 18 سال کی ایک بچی افغانستان سے آئی، اس کے آنکھوں نہیں تھمتے، روتی تھی، کہتی اپنے ابو سے لپٹ کے روتی تھی. اور اس کا والد نے پوچھا کیوں رو رہی ہے، اس نے کہا کہ کہتی ہے میں کتنی خوبصورت تھی اور یہ بم نے میرا سارا جسم جلا کے رکھ دیا ہے، میری زندگی کیا ہوگی، میں اسی طرح ساری عمر اپاہج رہوں گی، مجھے کوئی ریڑھی پہ ڈال کے لے جائے گا کہیں پہ. اس کو ہم یہاں پہ لائے، اس کی پلاسٹک سرجری کروائی، اس کو مصنوعی ٹانگیں لگوائی. جب وہ پہلی بار کہتی تھی کہ 4 سال کے بعد میں قابل ہی اپنے پاؤں پہ چلنے کی، پہلی بار وہ چلی تو اس کی آنکھوں میں آنسو تو تھے لیکن وہ خوشی کے آنسو تھے. تو ہم جتنے بھی بیروت سے، افغانستان سے، غزہ سے جو بچے، معصوم بچے، اور وہاں پہ برٹش کمیونٹی ہمارے ساتھ دیتی ہے، وہاں جو ڈاکٹر جن کے پاس ہم لے کے گئے وہ سب سے مہنگے ڈاکٹر ہیں. انہوں نے کہا آپ یہ بچے کہاں سے لاتے ہیں؟ میں نے کہا مختلف جگہوں سے لا رہے ہیں. اس نے کہا لانا تمہارا کام ہے، ان کا ایئر ٹکٹ خرچ کرنا تمہارا کام ہے، ان کے اکاموڈیشن پرووائڈ کرنا تمہارا کام ہے، ان کو دوائیں خرید کے دینا تمہارا کام ہے. آپریشن پہ اور ڈاکٹر کی خدمت پہ جو سر آئے گا ہم آپ سے ایک پیسہ نہیں لیں گے، غیر مسلم ڈاکٹر. تو اس طرح کے بہت سارے کام ہم وہاں پہ کرنا چاہتے ہیں. نوجوان والدین ان تک اسلام صحیح کنوے نہیں کر پاتے، غصے میں آ کے گھر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. ان کو سنبھالنے والے پھر ویسٹرن ادارے ہیں. ہم کہتے ہیں ہمارے اپنے ادارے موجود ہوں جو ان کو دین بھی سکھا سکے اور صحیح راستے پہ چلا سکے. تو یہ بہت بڑی خدمت اسلام کی. ہمارے آنے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ آپ حضرات سے جن کو اللہ نے توفیق دی ہے کہ ان کا ہاتھ کشادہ کیا، یہ بھی اللہ کے اختیار کے اندر ہے نا کہ ہاتھ کشادہ کیا ہے. اور جو ہاتھ کشادہ اللہ کرتا ہے، جو اس کی راہ پہ خرچ کرتا ہے تو وہ مزید برکتیں عطا فرماتا ہے. اس کے راستے میں خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتا، اس کے راستے میں خرچ کرنے والے بے پناہ برکتیں محسوس کرتے ہیں. تو اس میں آپ جتنا حصہ ڈال سکیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر آپ کو عطا فرمائے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دوبارہ آپ تمام حضرات خواتین کا شکریہ اور خاص طور پہ تنظیم اسلامی جماعت کے ساتھیوں کا شکریہ کہ جنہوں نے موقع فراہم کیا. اللہ ہماری اس محفل کو اپنے حق قبول اور منظور فرمائے اور اللہ ہمیں اپنی رضا والے کام کرنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.